PSL 5 Peshawar Zalvi ne khoja Gladiators ko 6 victories se shikast di. Wicket keeper batsman Kamran Akmal ki dhuandar batting, 54 gendon par century mukammal, 13 chauke aur 6 chhakke shamil. حکومت کا ٹھیکہ پورا ہو چکا یہ 6 ماہ میں چلی جائے گی وزیراعظم عمران خان سے پہلے نواز شریف بھی سلیکٹڈ تھے بلاول بھٹو کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو کہا پاور شیئرنگ کے لیے کوئی ڈیل نہیں کریں گے بیرونی طاقتیں سلیکٹڈ حکومتوں کو استعمال کرتی ہیں خالد جاوید خان اٹارنی جنرل تعینات وزارت قانون نے صدر مملکت کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا خالد جاوید خان کو وفاقی وزیر کے مساوی درجہ حاصل ہوگا